बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये साथी मुमताज़ कादरी का नारा लगा रहे हैं। मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि मुमताज़ कादरी ने नारा नहीं लगाया, उसने अमल करके दिखाया। अब नारों का वक्त नहीं है, हर चीज़ का एक वक्त होता है। अब नारों से नहीं, मज़ा इसमें है अगर इन नारों में हम सच्चे हैं तो उसको ज़ोरे बाजू से छुड़वाएं। अगर नारों में सच्चे हैं, नारे का इनकार नहीं, लेकिन अब अमल का वक़्त है। हमारे किबला शाह साहब तशरीफ़ लाए हैं, मेरे बुज़ुर्ग खादम हुसैन साहब तशरीफ़ लाए, सभी मेहमानान गिरामी तशरीफ़ लेके आए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन सब का आना अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। और ये जो हमें कुरान और सुन्नत की बातें सुनाएं, अल्लाह पाक हम सबको उन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बयान किबला शाह साहब का ही होगा, उससे पहले सिर्फ चंद बातें मैंने गोशगुजार करनी थी कि बुज़ुर्गों की बातें सुनने के लिए करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक को सुनने के लिए आप लोगों को चाहिए कि बड़े इत्मीनान से बैठ जाएं, कोई खड़ा ना हो, आना जाना ना लगा रहे। ये जो उठ के आना फिर जाना, सिर्फ एक बात मैं गुजारिश करूंगा कि शैतान समझदार है, बहुत समझदार है, बहुत समझदार है, लेकिन बंदे तेरे से वो कम समझदार है। तू ज्यादा समझदार है। वो चाहता है कि जब तेरी समझ में कोई बात आने लगे तो तेरी तवज्जो कहीं डिवाइड कर दे, तकसीम कर दे, ताकि तेरी समझ में आ गई तो उसको पता है इसको कोई बात रब ताला की या उसके महबूब की बात समझ में आ गई तो फिर उस इलाके से मेरा कारोबार खत्म हो जाएगा। इसलिए आपसे मैं किबला शाह साहब के बयान से पहले इसलिए चंद बातें गोशगुजार करनी है कि बड़े ही गौर से तवज्जो से सुननी है और उन बातों पर फिर अमल भी करना है। माशाअल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजलो करम से मैं उसकी इनकी तादाद तो नहीं गिनता कितने हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की रहमत से, अल्लाह की रहमत से पंजाब की सतह पर, पाकिस्तान की सतह पर महफिल मिलाद इतनी बड़ी नहीं होती, अल्लाह ताला की रहमत से। तो माशाअल्लाह जितने ये मर्द हजरात तशरीफ फरमा हैं, यूं समझ लें कि मेरे अंदाजे के मुताबिक औरतें इससे डबल हैं। अंदाजा लगा लें आप। वो जो ग्राउंड है, जो जितनी बड़ी आपकी है, जहां पर आप तशरीफ फरमा है मर्द हजरात, वो तकरीबन वो फुल होने के करीब है। तो ये अल्लाह ताला का कर्म खास है, अल्लाह ताला की रहमत है कि उसने इन हालात में भी हमें यहाँ आने की तौफीक अता फरमाई। यहाँ जरूरत है हमें इस्लाह की। अफसोस इस बात पर होता है, एज ए कौम हमारे अंदर से हमदर्दी कम होती जा रही है। एक तरफ एक माँ का लाल बीमारी की वजह से दुनिया से जा रहा है, माँ के पास पैसे नहीं, बर्तन मांज के घरों में काम करके कमा के लेके आती है, भाग के जल्दी से वो दवाई लेने के लिए बाजार में जाती है, दवाई ला के अपने लाल के लिए डॉक्टर को देती है, डॉक्टर वही इंजेक्शन लगा देता है और बाद में उस माँ के लाल की डेथ हो जाती है। तो डॉक्टर कहता है माँ जी बच्चा तो आपका जाना ही था, क्योंकि जो तुम दवाई लेके आई वो दवाई तो 2 नंबर आ गई है। कभी उस माँ से पूछ के देखो कि उस पर क्या बीतती है। एक मजदूर सुबह मजदूरी करने के लिए घर से निकलता है, रात को 200-400 रुपया कमा के वो जेब में लेके आता है। रास्ते में कोई बदबख्त उसकी जेब से पैसे भी निकलवा लेता है। उसके बच्चे घर में भूखे बैठ के इंतजार कर रहे हैं कि वालिद साहब कमा के लाएंगे और फिर हमारी रोजी का जरिया बनेंगे।
اے نوجوانوں، تمہاری جوانیاں تو پاکیزہ پاکیزہ گزرنی چاہیے تھی. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کسی کی بہن بیٹی کو ذرا تکلیف ہو اور یہاں روح تڑپ جاتی. لیکن آج کسی کی بہن کا گھر میں سامان رکھا ہو، شادی تیار ہوتی ہے، دو نوجوان آتے ہیں، گن پوائنٹ پر سارا لے کے چلے جاتے ہیں. کیا وہ لوگ آنے والے انڈیا سے آتے ہیں؟ کیا کوئی وہ امریکہ سے آتے ہیں؟ نہیں. اے نوجوان، تجھے اس بات کا خیال کرنا ہوگا. اگر ایک دوسرے سے ہمدردی شروع کر دیں، ہمدردی پیار شروع کر دیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے حالات تبدیل ہو جائیں گے. ہر سال کی طرح اس سال بھی میں یہ کہتا ہوں، انشاءاللہ اجتماع کے بعد یہ ہمارا جو ایک روزہ ہے، اس کے بعد حالات ہمیشہ بہتر ہوتے ہیں، خراب نہیں ہوتے. ان سارے لوگوں میں سے ایک نوجوان بھی اگر خیال کر لے کہ میں نے اپنی بری عادت چھوڑ دینی، تو بہت ساری برائیاں معاشرے سے ختم ہو سکتی ہیں. بہت ساری باتیں، بہت ساری مثالیں ہیں، لیکن وقت بھی قلیل ہے. نعت خان بھائی بھی تشریف فرما ہیں، قبلہ شاہ صاحب بھی کراچی سے تشریف لائے ہیں، اور میں نے قصداً کراچی سے قبلہ شاہ صاحب کو بلایا اپنے دوستوں سے کہہ کے، اس لیے، صرف اس لیے کہ ہم پوری دنیا کی یہاں پر اس وقت ایجنسیز موجود ہوں گی، ان کو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ ایسے دیندار ہم سارے اکٹھے ہیں، چاہے وہ پنجاب میں رہتا ہے، چاہے وہ سندھ میں رہتا ہے، چاہے بلوچستان میں رہتا ہے، یا چاہے وہ پنجاب کا رہنے والا ہے. دیندار ہونے کے ناطے الحمدللہ ثم الحمدللہ سارے اکٹھے ہیں. سنی ہونے کے ناطے سب اکٹھے ہیں، چاہے پشاور میں جلسہ ہو، چاہے لاہور میں ہو، چاہے کراچی میں ہو، چاہے کسی پورے پاکستان کے کسی کونے میں ہو. دینداروں کا ہمارا رابطہ اکٹھا، ایک اور صحیح ہونا چاہیے. یہ پوری دنیا کی بات سننی ہوگی. اب تو سننے کا وقت ہی کہ اب تو ریکارڈنگ ہو رہی ہے. نعت خان بھی کوشش کرتے ہیں کراچی سے بھی بلائے جائیں. الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے اندر ہمدردی ہے، ایسا نہیں کہ نہیں ہے. بس وہ جو شیطانی چکر میں پھنس کے ایسے کام جن سے ماں باپ کی عزت مٹی میں مل جائے، اے نوجوانوں ایسے کام نہیں کرنے چاہیے. پردے میں سننے والی میری بہن بیٹی، سوچ کہ تیری ماں اپنا دوپٹہ اتار کے تیرے قدموں میں رکھتی ہے صرف اس لیے کہ بیٹا میری عزت کا خیال کر. اے نوجوان، تیرا والد اپنے سر کی ٹوپی اتار کے تیرے پیروں میں رکھ دیتا کہ بیٹا دیکھ میری عزت مٹی میں نہ ملا. اور نوجوان کیا کہتا ہے؟ نوجوان کہتا ہے نہیں، آپ کو میری باتوں کی سمجھ نہیں آئے گی. آئے. اس کو اس وقت بھی سمجھ آتی تھی جب تجھے بولنا بھی نہیں آتا تھا. آج صبح چونکہ مسلسل بارش کے آثار تھے، اور ٹی وی والوں نے بھی بتایا تھا کہ آج بارش ہوگی، تو ساتھی سارے آ کے مجھے کہنے لگے دیکھو یوسف صاحب بارش ہوگی. تو میں گراؤنڈ میں کھڑا ہو کے تو میں نے کہا مالکہ، پہلے ہی بہت سارے لوگ مخالفت کرتے ہیں، لوگ کیا کہیں گے سونیا، کہ اگر یہ ٹھیک ہوتی تو پھر بارش تو نہ ہوتی. کسی کا منہ تو نہیں روکا جا سکتا نا. دوست، الحمدللہ یہ جو خاص کر ہمارے علاقے کی پولیس والے، پنجاب پولیس والے ڈھیر کام کر رہے ہیں. جھوٹی تعریف کرنا میری عادت میں شامل نہیں ہے،
تو ساتھیوں نے مجھے پوچھا کہ اگر بارش آ گئی تو میں کہا بھائی ہمارا کام ہے اس کو سجانا، باقی اس کی بے نیازی ہے، سجا ہی سکتے ہیں نا ہم تو آپ سے صرف اس لیے میں کھڑا ہوا تھا گزارش کرنے کے لیے کہ شاہ صاحب کے بیان کو بڑی توجہ سے سننا ہے۔ قبلہ خادم حسین صاحب بھی تشریف فرما ہیں، ان سے بھی برکت حاصل کرنے کے لیے ضرور گزارش کریں گے کہ وہ بھی اپنے خیالات کا اظہار ضرور فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ نعت خوانی اس کے بعد ہوتی رہے گی۔ سب سے گزارش ہے کہ ذکر اور دعا میں ضرور بیٹھا کریں۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔